إله إلا الله محمد رسول الله اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ میں کفر سے توبہ کرتا ہوں، عیسائیت سے توبہ کرتا ہوں اور سچے مذہب اسلام بانی اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں، اللہ پر ایمان لاتا ہوں اور آقا کی رسالت پر ایمان رکھتا ہوں۔ اللہ آپ کو اس پر کار بند رکھے، برا اللہ مجھے اس پر کار بند رکھے۔ آپ کا پہلا نام کیا ہے؟ یا نذیر مسیح۔ تو آپ دوستوں کے مشورے کا نام ہم رکھتے ہیں غلام محمد۔ غلام، غلام محمد، ٹھیک ہے نام بھائی؟ ٹھیک ہے نام۔ ندیم، ندیم مسیح، محمد ندیم کر لیں بھائی، محمد ندیم، محمد ندیم کیا نام ہوگا بھائی؟ محمد ندیم ہوگا۔ تو اللہ اس کو استقامت عطا فرمائے۔ اور میں نے اس کو کہہ دیا ہے کہ میرا مدرسہ نیچے حاضر ہے، اپنا کام کرو، آؤ فارغ ٹائم میں، مجھ سے کلمے بھی پڑھو، نماز بھی پڑھو، قرآن بھی پڑھو اور جو ہے تو کہ ہم کریں گے۔ آپ دعا کر اس کے لیے، دعا کر میں اللہ تعالیٰ۔